پاک پہنچ کے زیر اہتمام ڈیرہ اسماعیل خان میں رنگا رنگ تقریب میں، جہاں میوزک کے دھنوں پر روایتی عطن نے سما باندھا، تو وہی رنگا رنگ تقریب میں گھوڑوں نے رقص کے ایسے سٹیپ دکھا دیے کہ بڑے تو بڑے خواتین اور بچے بھی محسوس ہو گئے۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں پاک فوج کی جانب سے منعقدہ تقریب میں پاک فوج کے افسران سمیت آئی جی ایف سی بھی شریک ہوئے۔ تقریب میں قبائلی مہمانوں نے روایتی عطن کے ذریعے سما باندھ دیا۔ پاک فوج کی کوششوں اور قربانیوں کی بدولت وزیرستان جیسے علاقے میں بھی آج لوگ امن کی زندگی گزار رہے ہیں۔ ایسے میں پاک آرمی کی تقریب نے امن کے اس ماحول کو مزید چار چاند لگا دیے۔ کیمرہ مین محمد عارف کے ساتھ سیب شیرانی، پشاور۔ اب تک